बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे सिंध हुकूमत का एक और बड़ा फ़ैसला आया है, यानी जुमे के जो खुतबात हैं और इज्तिमात हैं उसकी तादाद पे पाबंदी लगा दी गई है। यानी जुमे के इज्तिमात और खुतबात अपनी जगह होंगे, जुमे की बाजमात नमाज भी पढ़ाई जाएगी, लेकिन जो मसाजिद के का जो अमला है वो और इमाम साहब समेत तकरीबन 3 से 5 अफराद ही इन इज्तिमात में और इस खुतबे में शरीक हो सकते हैं। बाकी अवाम से ये दरख्वास्त की गई है कि वो अपने घरों पर ज़ोहर की नमाज़ अदा करें, इसलिए कि कोरोना का जो फैलाव है उसके ख़दशात के तहत ये पाबंदी लगाई गई है। यहाँ आपको ये बताना चाहेंगे कि आम अवाम में इस हवाले से कुछ मिसकंसेप्शन भी है। यानी हुकूमत ने जुमे के इज्तिमात या जुमे की नमाज पर कोई पाबंदी नहीं आयद की, बल्कि सिर्फ तादाद पर पाबंदी आयद की गई है कि ज़्यादा लोग यानी एक जो मजमा होता है वो ना जमा हो सके। इसलिए कि ये भी कहा जा रहा है कि कोरोना का जो इंक्यूबेशन पीरियड है, जो पाकिस्तान में जो अचानक से ज़्यादा केसेस पॉजिटिव आए थे और उसके बाद उन्होंने जिन लोगों को कोरोना फैलाया होगा वो अब तमाम उनके 14 दिन पूरे होने के बाद उनके सिम्टम्स सामने आ सकते हैं। यानी ऐसे लोग जिन्हें 14 दिन पहले कोरोना का ये वायरस लगा होगा, क्योंकि उस वक्त हुकूमत की जानिब से कोई ऐसा लॉकडाउन भी नहीं था, अवाम अपनी जो सोशल मेल मिलाप है उनमें मसरूफ़ थे, किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं थी। इसलिए ये समझा जा रहा है कि जो मैक्सिमम केसेस हैं वो अब 1-2 दिन में सामने आएंगे, और अगर इस वक्त इन मैक्सिमम केसेस को सोशल डिस्टेंसिंग पे ना रखा गया, यानी हम अगर जो हमारे मुआशरती रवाबित हैं उनमें हम फासला नहीं रखते, तो फिर ये बहुत मुमकिन है कि इन केसेस की तादाद बढ़ सकती है। हालांकि अगर ये देखा जाए कि जिस वक्त पाकिस्तान में पहला केस आया और अमेरिका में पहला केस आया, तो उस हिसाब से पाकिस्तान और ख़ास तौर पे हुकूमत सिंध और हुकूमत पाकिस्तान की ये बहुत बड़ी कामयाबी है कि वो बहुत से केसेस रोकने में कामयाब हुई है। जितने केसेस इस वक्त तकरीबन 1100 से कुछ ज़्यादा तादाद पॉजिटिव केसेस की है, लेकिन अगर पाकिस्तान की आबादी देखी जाए तो तकरीबन 22 करोड़ अवाम में ये 1100 केसेस कुछ भी नहीं है। जहाँ तक अमवात की बात की जाए तो 8 अमवात हुई हैं अब तक इससे, और ये मैं समझता हूँ कि अगर हुकूमत सिंध और हुकूमत जो पाकिस्तान है वो बर वक्त ये इक़दामात ना करती तो ये तादाद कहीं ज़्यादा हो सकती थी। इसलिए हुकूमत के इन इक़दामात को सराहना चाहिए। हम सब पे ही ज़िम्मेदारी आयद होती है कि हम अपनी ज़िम्मेदारी समझते हुए इस बात को कि जिस तरह हुकूमत इक़दामात कर रही है उसी तरह हमें भी हद्दुल इम्कान ये कोशिश करनी है कि हम अपने समाजी राब्तों को रोक लें। यानी हम किसी सूरत भी अपने माशरती और समाजी रवाबित ना बढ़ाएं, किसी से मेल मिलाप ना रखें, हाथ ना मिलाएं, लोगों से फासला रखें, मुमकिन हो तो कम से कम अगर इवन फैमिली मेम्बर्स में भी 6 फीट का फासला रखना चाहिए। ऐसे लोग जो एसेंशियल सर्विसेज से मुंसलिक हैं, जिनको मजबूरन काम पर जाना होता है, जिनकी वजह से हम बिजली, पानी, गैस, केबल और मीडिया की नशरियात देख रहे होते हैं, उनकी मजबूरी है, उन्हें अपने काम को जारी रखना है और वो तमाम एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल करें, हैंड सैनिटाइज़र्स, हैंड वॉश और साबुन से हाथ धोएं ताकि ये जो जरासीम है ये ना मुंतकिल हो सकें। फिर मास्क का इंतज़ाम आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ख़ास तौर पे वर्क प्लेस पे, ना सिर्फ अपने बचाव के लिए बल्कि खुदा न खास्ता अगर आप में कोई ऐसी अलामात हैं तो फिर बेहतर यही होगा कि आप मास्क का इस्तेमाल करें ताकि दूसरे लोगों तक ये जरासीम ना जाएं। यहाँ आपको ये भी बताना चाहेंगे कि जब आप मास्क इस्तेमाल करते हैं और अगर आप अपने बचाव के लिए मास्क इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप मास्क के अगर ऊपरी यानी बाहर के हिस्से पे अगर आप हाथ लगाएंगे तो आपके हाथों में ये जरासीम लग सकते हैं, क्योंकि वो मास्क जो छलनी की तरह उन तमाम जरासीम को रोकता है। ये तमाम जरासीम मास्क के बाहरी या ऊपरी हिस्से पे लगे होते हैं। बहुत से लोगों की आदत होती है कि वो मास्क उतारते हैं, ऊपरी हिस्से से पकड़ के मास्क उतारते हैं, उसके बाद उस हाथ को मुंह, नाक या आंख में लगा लेते हैं। इस सूरत में जरासीम फैलने के बहुत ज़्यादा इम्कान होंगे, फिर आपके मास्क लगाने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसी तरह वो लोग जो अपनी बीमारी की वजह से ये मास्क लगा रहे हैं, उन्होंने मास्क के अंदरूनी हिस्से को हाथ नहीं लगाना। अगर आप मास्क के ऊपरी हिस्से पे हाथ लगा के उसके अंदरूनी हिस्से पे हाथ लगा लेते हैं तो ये मास्क बेकार हो जाएगा। अगर डिस्पोजेबल मास्क यूज़ कर रहे हैं तो ये मास्क फेंक दें और उसके बाद मास्क दोबारा
तब्दील कर लें। बहरहाल नाज़रीन, ये जो आज सिंध हुकूमत का फ़ैसला आया और ख़ास तौर पे इससे पहले ऐवान सदर में भी एक कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद की गई जिसमें तमाम उलमा ने ये इख्तियार दिया हुकूमत को कि अगर वो चाहें तो बाजमात नमाज या नमाज जुमा के इज्तिमात को मौख़िर कर सकती हैं। इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं आलिम दीन हैं, मेरे साथ मौजूद हैं अल्लामा ज़मीर अख्तर नक़वी साहब, इनसे हम बात करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। अल्लामा साहब, आपसे ये सवाल करना चाहूँगा कि ये जो कोरोना के फैलाव की मौजूदा सूरत हाल के सबब आप क्या समझते हैं कि मसाजिद और इमाम बारगाहों में नमाज जुमा के इज्तिमात और बाजमात नमाज जो है ये होनी चाहिए या इसे कुछ अरसे के लिए मौखर कर देना चाहिए? आप अब जो अरबाब इख्तियार और यहाँ के उलमा ने तय किया है, अगर वो सब एक जगह पर बैठे हैं और कोई मसला हल हो गया है और तय हो गया है तो इत्तेफाक़ी राय से उसको तय करें। अगर सबकी राय अलग अलग है तो फिर तो मसला दरपेश होगा और सबकी राय लेनी चाहिए। और फिर ये भी देखना चाहिए कि इतना कोरोना का और मज़हब का इतना टकराव क्यों हो रहा है। ये बात अभी तक समझ में नहीं आई है कि ये कोरोना मज़हब से क्यों टकरा रहा है। खाने काबा से कोरोना टकराया हुआ है, रोज़ों से टकराया हुआ है, मज़ारों से टकराया हुआ है, दुआओं से टकराया हुआ है। तो ये कोरोना और मज़हब की लड़ाई क्यों हो रही है? ये अभी तक इसके ऊपर न किसी टीवी ने कोई प्रोग्राम किया, न मुज़ाकरा किया, न कोई इस पे बोल रहा है, न कोई मजमून किसी अखबार में लिखा गया कि मज़हब और कोरोना का झगड़ा क्या है। ये तो मसला हल हो जाए किसी तरह के जुमा या उसका इज्तिमा या मस्जिद या इमाम बाड़ा जो है ज़िक्र रसूल, ज़िक्र अल्लाह, ये कोरोना का झगड़ा क्या ये कोरोना इसलिए आया है कि मज़हब से झगड़ा करे? ये इन पर भी मुज़ाकरा करो और इस पर भी तो बातचीत होनी चाहिए कि खाने काबा क्यों बंद किया गया है, क्या मसला है। कोरोना का झगड़ा डायरेक्ट क्या अल्लाह के घर से है या अल्लाह मियाँ से है, क्या मसला है। और फिर ये कि सिर्फ इस्लामी इबादत गाहों को बंद करने का इतना शोर क्यों है। आप उठा कर देखिए, तमाम चीज़ें खुली पड़ी हुई हैं, चर्च नहीं बंद किए गए। ईसाइयों ने ऐलान किया है चर्च नहीं बंद होंगे, यहाँ की यहाँ की दुआएं नहीं बंद होंगी, सब जमा हो रहे हैं चर्च में और बाकायदा दुआएं हो रही हैं चर्च में। चर्च क्यों नहीं बंद किए गए हैं? अमेरिका के चर्च क्यों नहीं बंद किए गए? यूरोप के चर्च क्यों नहीं बंद किए गए हैं? उसके ऊपर इतना शोर क्यों नहीं है? मुसलमानों की इबादत गाहों पे इतना शोर क्यों हो रहा है? वजह नहीं समझ में आ रही। जी अल्लामा साहब, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि असल में यानी तिब्बी एतबार से मेडिकल रिसर्च ये कहती है कि अगर किसी को कोरोना है, यानी वो शख्स जो है वो कोरोना में मुब्तला है, तो उस शख्स के जिस्म से जिसमें ये वायरस मौजूद है, करीब से जो लोग मौजूद होते हैं उनमें ड्रॉपलेट्स यानी छोटे कतरों की शक्ल में हवा में ये जो है दूसरे शख्स में मुंतकिल होता है। और जाहिर सी बात है चूँकि बाजमात नमाज के दौरान जो नमाजी होते हैं वो एक दूसरे के बहुत करीब होते हैं, तो बहुत मुमकिन है कि दूसरे नमाजियों के खांसने से या उनके छींकने से ये जो जरासीम हैं ये दूसरे नमाजियों में मुंतकिल हो सकते हैं। तो आप क्या कहते हैं कि बाजमात नमाज को मौखर करने के जो इक़दामात हैं? सवाल ये है कि साइंसदान तो सारे अमेरिका और यूरोप में रहते हैं, होटल तो नहीं बंद हुए, शराब खाने नहीं बंद हुए हैं, क्लब नहीं बंद हुए हैं, नाइट क्लब नहीं बंद हुए हैं और तफरीह गाहें नहीं बंद हो रही हैं। क्यों नहीं बंद हो रही? अगर हवा में ऐसा उड़ रहा है तो इनको क्यों नहीं पाबंदी लगाई जा रही? इन चीज़ों पे क्यों नहीं पाबंदी लगाई जा रही? तफरीह गाहों पे क्यों नहीं पाबंदी लगाई जा रही? मैं इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ। अगर इससे ऐसा हो रहा है तो क्या ये कोरोना के जरासीम सिर्फ मस्जिद और इमाम बाड़े के चारों तरफ मंडला रहे हैं या तमाम यहूदियों और ईसाइयों की इबादत गाहों की तरफ भी जा रहे हैं? क्या साबित करना चाह रहे हैं? मेरे ख्याल में तो वो ये साबित करना चाह रहे हैं कि जो इस्लामी मज़हब है वो कुछ नहीं कर पा रहा है और हमारे पास उसका तोड़ मौजूद है।
یہودیوں کے سنیگاگ تو نہیں بند ہوئے. اسرائیل تو کہہ رہا ہے کہ ہمارے ہاں تو کوئی کچھ بھی نہیں مسئلہ ہے, نہ ہمارے ہاں کوئی مریض ہے نہ کچھ ہے, ہمارے پاس ویکسین بھی ہے اور ہماری کوئی عبادت گاہ نہیں بند ہوئی ہے اور نہ ہم بند کریں گے. عیسائی جو ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو دعا کا وقت ہے, ہم تو دعائیں کر رہے ہیں. آپ دیکھ لیجئے, سب فیس بک کے اوپر پڑا ہوا ہے, یوٹیوب پہ پڑا ہوا ہے, فلمیں بنی ہوئی ہیں, مجمع لگا ہوا ہے, تمام چرچ جتنے ہیں وہ سب آباد ہیں. اچھا علامہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آج اسلام آباد میں ایک کانفرنس بھی منعقد کی گئی اور اس میں متفقہ طور پہ یہ فیصلہ کیا گیا کہ حکومت وقت کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ باجماعت نماز یا جمعے کے اجتماعات کو مؤخر کر سکتی ہے. سندھ حکومت نے بھی جو اجتماعات ہیں اس پر پابندی لگائی ہے, اس طرح کے 3 سے 5 افراد ہی شامل ہو سکتے ہیں. کیا کہتے ہیں آپ؟ جی علامہ صاحب میری آواز سن سکتے ہیں؟ ارے بھائی اسلامی ملک ہے, آپ کے ساتھ تو لکھا جاتا ہے نا اسلامی جمہوریہ پاکستان, تو یہاں کے جتنے بھی حکمراں ہیں وہ سب اسلامی ہیں اور جب چاہا ہے انہوں نے وہ اسلام پر حکومت کرتے ہیں, پاکستانی اسلامیوں پہ حکومت کرتے ہیں. جو بھی آرڈر دے دیں گے وہ آرڈر چلے گا, اس سے تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا. قانون ہے, عدلیہ کہہ دے یا حکومت کہہ دے تو اس میں پھر کیا بول سکتے ہیں عوام. اب ظاہر ہے کہ گھر میں سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اگر یہ احتیاطی تدبیر ہے اور اس سے فائدہ پہنچ رہا ہے تو بہت اچھا ہے. سب اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے, سڑک پہ کوئی نہیں ہے, بالکل پابندی ہے. آج تو اور زیادہ سختی کرنے کا ارادہ ہے ان کا. آج تو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اب جو بھی نظر آئے گا اس کو وہ پکڑ کے سزا دیں گے. آج سے بہت سختی شروع ہو رہی ہے. کل رات کو یہاں پر گراؤنڈ میں جو لونڈے نکل پڑے تھے ان کو بہت مارا ہے ڈنڈوں سے, چیخیں بلند ہوئی ہیں. یا میں تو اٹھ کے بیٹھ گیا, اتنا مار رہے تھے, اتنا وہ پیٹ رہے تھے, رو رہے تھے, لونڈے بھاگ رہے تھے, سب میدان میں جمع تھے, چاروں طرف سے پولیس نے گھیر لیا, پورا محلہ جاگ گیا, ایک مصیبت ہو گئی. اتنی پٹائی ہوئی ہے بہت زیادہ, اور پوری دنیا میں ہو رہی ہے. دکھا رہے ہیں ملائیشیا میں خوب مار رہے ہیں, جو بھی باہر نکل رہا ہے تمام ہر ملک میں پٹائیاں ہو رہی ہیں. بہت سخت کر دیا ہے, بہت ہی سختی کر دی ہے کہ گھر سے نہیں نکلیں, اس لیے کہ ایک دوسرے سے اڑ کے لگتا ہے یہ کرونا. تو اب اگر احتیاطی تدابیر یہی صحیح ہے تو پھر یہ صحیح ہے, جو اکثریت کہے اس کو مان لینا چاہیے. اچھا علامہ صاحب, مختلف مسالک کے جو علماء دین ہیں اور مفتیان ہیں ان کا اب تک نماز جمعہ یا باجماعت نماز کے انعقاد پر اتفاق رائے سے فیصلہ کیوں نہیں ہو پا رہا ہے؟ اب بھی جو ہے وہ اختلاف نظر آتا ہے. کیا کہتے ہیں آپ؟ جی علامہ صاحب کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ علامہ صاحب میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی علامہ صاحب میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ نہیں, میں نے تو ابھی ایک کانفرنس دیکھی ہے, ابھی تو مجھے دکھائی گئی ہے کانفرنس, اس میں سب سارے مکتبہ فکر کے علماء متفق ہو گئے, بیٹھے ہوئے ہیں. بس یہ طے ہوا ہے کہ مسجد اور امام باڑے بند نہیں ہوں گے. یعنی اگر کسی کو انفرادی طور پہ مسجد کے اندر جانا ہے یا امام باڑے میں جانا ہے تو اس پہ پابندی نہیں ہے. میں نے تو یہی اعلان سنا تھا کہ کھلے رہیں گے عبادت گاہیں, تالے نہیں ڈالے جائیں گے, اجتماع نہیں ہوگا. اجتماع پر سب متفق ہوئے. میں نے تو وہ پیپر سنا ہے, پڑھ کے سب سنا رہے ہیں کہ بھائی اتفاق کر لیا ہے. تو اصل میں تو اختلاف جو ہے وہ اجتماع پر ہوا ہے کہ اجتماع نہ ہو. رہ گیا عبادت, تو آپ عبادت تو انفرادی طور پہ آپ کر سکتے ہیں, اس لیے کہ کوئی 5 وقت کی نماز تو واجب ہے اور جماعت کے ساتھ تو بہت ہی ثواب ہے. لیکن آفت ناگہانی میں آخر ہم نے بھی اپنے بچپن اور جوانی میں دیکھا ہے کہ ہندوستان میں جیسی بارشیں ہوتی تھیں, آفت والی بارشیں, طوفانی بارشیں پنجاب میں بھی ہوتی رہیں اور بھی ملکوں میں ہوتی ہیں. اور ہم نے بچپن میں بھی دیکھا ہے کہ جس وقت آندھیاں آتی تھیں اور آندھی کے ساتھ پانی برستا تھا اور مکانات گر رہے ہوتے تھے اور سیلاب آ جاتا تھا, تو لوگ گھروں میں نماز پڑھتے تھے.
تو اب ایک زمانے میں 1964 میں ہندوستان میں ایسی سردی پڑی کہ جناب سڑکوں پہ برف جم گئی، لوگ جمنے لگتے تھے، منہ سے بھاپ نکلتی تھی تو جم جاتی تھی. مطلب یہ سب بیان کرنے کے لیے ابھی یہ تھوڑی ہے کہ آپ اس کے اوپر میم بنا دیجئے. ابھی دیکھیے میٹرو کے اس پروگرام پہ کتنے بہت سے میم آ جائیں گے، لیکن اب بات کرنا مشکل ہو گئی اس لیے کہ بدتمیزی اتنی ہو رہی ہے آپ کے معاشرے میں، اور لڑکے بے لگام ہو گئے ہیں، بزرگوں کے کہے میں نہیں رہے ہیں، ماں باپ کے کہے میں نہیں رہے ہیں. آپ بات کر ہی نہیں سکتے، جو بات آپ تاریخ بتائیں گے وہ اس کا میم بنا دیں گے، اس کے پیسے ان کو ملتے ہیں یوٹیوب سے، تو وہ بیٹھے پیسے بنا رہے ہیں. اب پتہ نہیں کن لوگوں نے کہا ہے کہ یہ پیسے حرام کے کام آ جائیں گے، ان کے کیا ہوگا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. بات نہیں کرنے دے رہے ہیں بزرگوں کو. کہنے کا مطلب یہ کہ جب سردی بہت زیادہ پڑی 1964 میں تو لوگ گھروں سے نہیں نکلے اور نمازیں جماعت کے ساتھ نہیں ہو سکیں. جب کبھی بھی انگریزوں نے کرفیو لگایا تو جلوس نہیں نکل سکے، چاہے وہ عید میلاد النبی کا جلوس ہو یا وہ محرم کا جلوس ہو. جب کرفیو لگ گیا تو لگ گیا. بہت کبھی ایسا ہوا کہ جو راجے مہاراجے تھے تو وہ وزیر اعظم یا ریزیڈنس انگریز سے رابطہ کر کے کچھ لوگوں کے لیے پاس لے لیتے تھے. یہاں بھی کرفیو لگا ہے، اور 85-86 میں کراچی میں بہت جب فسادات ہوئے تو یہاں کرفیو لگا تھا. تو یہاں انچولی میں گھر سے نکلنے کے لیے بالکل پابندی تھی. تو میں نے تمام آفیسران سے، فوجیوں سے پاس لیے تھے. انہوں نے کہا تھا آپ کو کتنے پاس چاہیے؟ ہم نے کہا بھائی اتنے لوگ ہماری مجلس میں آتے ہیں، آپ پاس ایشو کر دیجئے. تو میجر صاحب نے وہ پاس ایشو کر دیے تھے. وہ لڑکے جو 86 میں بالکل ہی بچے تھے اب وہ جوان ہو گئے، ان کے بھی بچے جوان ہو گئے. ان سے آپ پوچھئے کہ انہوں نے پاس لیے اور پاس لے کر گھروں سے نکلتے تھے بزرگ اور بچے اور مجلس میں بیٹھ جاتے تھے. تو مجلسیں تو نہیں بند ہوئی تھیں اس زمانے میں. ہاں یہ تھا کہ محدود، زیادہ تر اکثریت نے بند کر دیا تھا، بعض نے نہیں بند کیا تھا. تو یہ سب ہوتا رہا ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں ہو رہی ہے کہ اگر کوئی چیز بند ہو جائے گی تو وہ بڑی مصیبت آ جائے گی یا دین سے خارج ہو جائیں گے. دین اتنا کمزور تھوڑی ہے کہ کوئی چیز دین کی اگر بند ہو جائے. نماز جمعہ اگر بند ہو جائے گی تو کیا پھر نماز جمعہ ہمیشہ کے لیے دنیا سے ختم ہو جائے گی؟ ارے بھائی پڑھ لیجئے گا. اگر حکومت کہہ رہی ہے اور ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ اس سے نقصان ہوگا، اجتماع نہ کیجئے تو نہ کیجئے. اس میں کیا ہو گیا، کیا پریشانی ہے؟ اچھا علامہ صاحب، ہم نے آپ کی ویڈیوز بھی دیکھی اور مختلف آپ نے مقامات پہ یہ کہا کہ کرونا کا جو علاج ہے وہ آپ کے پاس ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کرونا کی اس وبا پر کیسے قابو پایا جا سکتا ہے؟ کس طرح سے اس کو قابو میں کیا جائے کہ کرونا جو ہے وہ نہ پھیلے؟ راستے میں نے بتائے تھے، اور وہ دونوں راستے دین نے، رسول اللہ نے بتایا ہے. پھر میں دوہرائے دیتا ہوں. اب کوئی غور سے بات ہی نہیں سنتا ہے، ادھر سے سن کے ادھر کے کان سے نکال دیتے ہیں. ایک کان سے سنا دوسرے کان سے نکال دیا. بات کو غور نہیں کرتے، مشاہدہ نہیں کرتے، سوچتے نہیں. دیکھیں دین بیماریوں کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا کہ ایک مادی دوا ہے، یعنی دوا کھلاؤ مریض کو، ایک ہے دعا. دونوں چیزیں ساتھ ہیں. دین نے بتایا کہ قرآنی آیات میں شفا ہے. قرآن کا نام قرآن میں شفا ہے. شفا نام ہے قرآن کا. قرآن کے بہت سے نام ہیں، 1000 کے قریب نام ہیں قرآن کے. جیسے قرآن کو ہم علم الہی بھی کہتے ہیں، کتاب بھی کہتے ہیں، بہت سے نام ہیں. اس میں ایک نام قرآن کا شفا بھی ہے. قرآن کی ہر آیت میں شفا ہے. سورہ الحمد میں فرمایا کہ آپ سورہ الحمد پڑھیے، سورہ یاسین پڑھیے، یہ سب شفا ہے. تو دعا بھی ہے اور دوا بھی ہے. طب نبوی کتاب ہے. حضور نے چیزوں سے بھی علاج بتایا کہ اس کی دوا یہ ہے. پھلوں میں بھی علاج ہے، سبزیوں میں بھی علاج ہے، اناج میں بھی علاج ہے، ہر چیز میں علاج ہے. دوائیں انہی چیزوں سے تو دوائیں بنتی ہیں. دوا کوئی وہاں آسمان سے تھوڑی ٹپکتی ہے. انہی چیزوں سے دوا بنائی جاتی ہے. پھلوں سے دوا بنائی جاتی ہے. وٹامن کائے سے بنائے جاتے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ انہی چیزوں سے بنتی ہیں. کتاب بھری پڑی ہوئی ہے. کوئی کتاب سننے کو تیار نہیں ہے بھائی.
کوئی بات ماننے کو تیار نہیں، ہر چیز کا مذاق، ہر چیز کا مذاق۔ ابھی میں اگر طب نبوی سے سارے علاج بتانا شروع کروں اور سوشل میڈیا پر روزانہ پروگرام کروں اور حضور کی حدیثوں میں ہر بیماری کا علاج بتاؤں تو مذاق بن جائے گا، میم بن جائے گا، کارٹون بن جائیں گے۔ کیسے بات ہوگی ان سے، اس قوم سے؟ یہ قوم بنی اسرائیل ہو گئی ہے۔ یہ بھی حدیث ہے حضور کی، حضور نے فرمایا تھا کہ اے مسلمانوں میرے بعد تم وہ سارے کام کرو گے جو بنی اسرائیل نے کیا تھا، جو یہودیوں نے کام کیا تھا۔ یہ بھی حضور نے فرمایا کہ تمہارے اندر شرک جو ہے چیوٹی کی چال سے چل رہا ہے۔ تمام حدیثوں کی کتابوں میں شیعہ سنی نے لکھا ہے یہ شرک ہو رہا ہے، شیطانی کام ہو رہے ہیں، ڈرامے بن رہے ہیں، سوشل میڈیا کو مذاق بنایا ہوا ہے۔ یہ سب بنی اسرائیل کے کام ہیں۔ یہی قوم جو ہے اس وقت موجود، یہی کام نوح کی قوم نے کیا تھا، عاد و سمود نے کیا تھا، یہی کام لوط کی قوم نے کیا تھا۔ مذاق بنانا ان قوموں کا شعار تھا۔ قرآن میں سب موجود ہے، آیتوں میں اور سوروں میں۔ بہت شکریہ علامہ صاحب، آپ نے ہمارے پروگرام میں وقت دیا، بہت شکریہ، آپ آن لائن ہمارے پروگرام میں موجود تھے۔ ناظرین یہاں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر۔ جی ناظرین ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پروگرام ہے خبر کی خبر، میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال، اور ناظرین اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے کرونا کے پھیلاؤ کے خدشات کے حوالے سے۔ جو لاک ڈاؤن کیا گیا ہے اس میں خاص طور پہ ایسے لوگ جو روزانہ اجرت پر کام کرتے ہیں، ڈیلی ویجز پہ کام کرتے ہیں، یا ایسے لوگ جو کم تنخواہوں پر کام کرتے ہیں اور کسی وجہ سے ان کی تنخواہوں میں تاخیر ہو گئی تھی، ایسے لوگوں کے لیے زندگی گزارنا بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ حکومت کا بھی یہ کہنا ہے کہ لوگوں تک نہ صرف زکوٰۃ کے ذریعے پیسے پہنچائے جائیں گے، جو لوگ رجسٹرڈ ہیں آج بھی ایک بڑی رقم جو ہے وہ اس حوالے سے گرانٹ کی گئی ہے، جو کہ 6,000 روپے تک جو رجسٹرڈ فیملیز ہیں ان کو دی جائیں گی۔ اس کے علاوہ ایک اور رقم کا بڑا حصہ جو ہے وہ دیا گیا ہے یونین کمیٹیز میں کہ ان کے تحت لوگوں تک یہ رقوم دی جائیں۔ لیکن ناظرین اب بھی اگر آپ کہیں بھی شاہراہوں پر نکلتے ہیں، جب کسی کریانہ اسٹور پہ جاتے ہیں، جنرل اسٹور پہ جاتے ہیں، تو اس کے باہر ایک رش اور ایک طویل قطار لوگوں کی موجود ہوتی ہے جو آپ سے راشن یا آپ سے پیسے مانگ رہے ہوتے ہیں۔ آیا یہ لوگ پہلے سے ہی کراچی میں موجود تھے یا منظم طریقے سے باقاعدہ ان کو لایا گیا ہے، اور کیا وجہ ہے کہ یہ اتنی بڑی تعداد میں اس شہر میں موجود ہیں؟ ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ مختلف جو ویلفیئر تنظیمیں ہیں، جو ٹرسٹس ہیں، ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ وہ بڑی تعداد میں راشن لوگوں تک پہنچائیں گے۔ لیکن یہ راشن پہنچانے کا کام کس طرح کیا جائے گا؟ سفید پوش لوگوں کے گھروں تک یہ راشن کیسے پہنچایا جائے گا؟ کوئی ڈسٹریبیوشن کا سسٹم بنایا جائے گا؟ آئیڈینٹیفیکیشن کیسے کی جائے گی؟ ان تمام حوالوں سے ہم بات کرنا چاہیں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور بیت المال سندھ کے سربراہ جناب حنید لکھانی صاحب۔ السلام علیکم حنید لکھانی صاحب، خوش آمدید کہتے ہیں سر پروگرام میں۔ حنید صاحب آپ سے ہی جاننا چاہیں گے کہ اس وقت جو لاک ڈاؤن ہے اور خاص طور پہ ملک جس صورتحال سے گزر رہا ہے، تو ایسے لوگ جو کہ روزانہ اجرت پر کام کرتے ہیں یا جن کی آمدنی قلیل تھی اور کسی وجہ سے، کسی بیماری کی وجہ سے یا لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان کو تنخواہیں نہیں ملی ہیں، ایسے لوگوں کا جو گھر کا چولہا ہے وہ بھی جلنا مشکل ہو گیا ہے۔ کیا پلان بنایا گیا ہے بیت المال سندھ کی طرف سے ایسے لوگوں کے گھر تک امداد یا راشن پہنچانے کا؟ دیکھیے بیت المال تو آلریڈی یہ کام کرتا آ رہا ہے شروع سے، اور کافی زیادہ بڑا ڈیٹا بیس بیت المال کے پاس موجود ہے، اسی طرح BISP کے پاس موجود ہے۔ یہ تو وہ لوگ ہیں جو بلو پاورٹی لائن آلریڈی رہ رہے ہیں، لیکن چونکہ ابھی حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں، بہت سارے لوگ اس وقت گھر میں ہیں جو ڈیلی ویجز پہ کام کرتے تھے، جو ڈیٹا بیس پہ نہیں ہے، وہ لوگ بھی آ گئے ہیں اور ان کے لیے بھی مشکل ہو گیا ہے گزارا۔ تو اس کے لیے بہت سارا کام ابھی کرنا ہے۔ بہت بڑے فنڈ جو ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ نے مختص کر دیے ہیں، پروونشل گورنمنٹس آلریڈی یہ کام کرنا چاہ رہی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا طریقہ کار کرتے ہیں، کیا BISP اس کے لیے دوبارہ سروے کرتی ہے اور اس پہ کام کرتی ہے، یا بیت المال جو ہے اس کے پاس کوئی اپلائی کرتا ہے۔ بیت المال کا پروسیس بہت چھوٹا ہے، اتنا لمبا نہیں ہے۔ سو لیٹس سی کس طریقے سے ہمیں کہا جاتا ہے کہ یہ کرنا ہے۔ حنید صاحب بیت المال کی جانب سے ماہانہ بھی امداد کی جاتی ہے لوگوں کی، اور اگر کی جاتی ہے تو کتنی امداد کی جاتی ہے ماہانہ؟ دیکھیے
यूजुअली जो गरीब फैमिली है उसको 60,000 रुपए तक तो बैतुल माल दे देती है, लेकिन अब ये काम बैतुल माल का एज सच नहीं है, क्योंकि फंड्स कम थे और अभी ज्यादातर यतीम, बेवा, मिस्कीन, अपाज लोगों में ही डिस्ट्रीब्यूशन हो रही थी, और जो कैंसर, थैलेसीमिया, डायलिसिस के पेशेंट्स हैं उनको की जा रही थी। लेकिन अब बैतुल माल ने कोरोना पेशेंट्स को, और जो कोरोना पेशेंट्स में पॉजिटिव हैं उनकी फैमिलीज को जो अफोर्ड नहीं कर सकते, जो अप्लाई करते हैं, उनको राशन और माहाना खर्च देना है। अब क्या उसके लिए हम फेडरल गवर्नमेंट से और फंड्स मिल जाते हैं तो वो बहुत अच्छा हो जाए। अगर वो फेडरल गवर्नमेंट BISP एहसास प्रोग्राम के थ्रू करती है तो उससे भी हो सकता है। सर ये बताइएगा कि ये डुप्लीकेशन को कैसे रोका जाएगा? बहुत से लोग हो सकता है कि BISP और एहसास प्रोग्राम में भी हों, बैतुल माल में भी अप्लाई कर रहे हों, तो ऐसा कोई मैकेनिज्म बनाया गया है कि इन सबको एक डेटाबेस और एक प्लेटफॉर्म के तहत इमदाद की जाए? इसी वजह से एहसास मिनिस्ट्री बनाई ताकि बैतुल माल और BISP ये दोनों एहसास मिनिस्ट्री के अंदर में है, तो इसलिए डबलिंग हो नहीं सकती। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी एक को दी जाएगी, और जिस भी एक को दी जाती है उसके दफातर मौजूद हैं। लाइक बैतुल माल का हर डिस्ट्रिक्ट में एक ऑफिस मौजूद है, नेटवर्क मौजूद है। BISP का ऑलरेडी हर प्रोविंस में हर जगह सेटअप है, उनके पास अपनी एक लिस्ट है। सो डबलिंग का चांस नहीं है इसके अंदर, और अगर डबलिंग हो भी जाती है तो इट्स नॉट अ वेरी बिग अमाउंट। 3,000 रुपीज जो है वो इज नॉट ह्यूज, उससे राशन ही महीने का आ सकता है। तो हो सकता है किसी फैमिली के अंदर अगर डबल भी चला जाए, जैसे BISP में पहले होता आ रहा है। बहुत सारे ऐसे जो करंट सर्वे में निकला है, 8 लाख के करीब लोग निकले थे जिनको गलत जा रहा था, लेकिन उसका दोबारा सर्वे करके चेक किया जाता है। सर ये भी बता दीजिएगा कि जो सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट खास तौर पे जिस तरीके से कहा गया है कि 20 लाख लोगों तक राशन पहुंचाया जाएगा, तो सर इसमें भी आपकी जानिब से, आपकी पार्टी की जानिब से या मुख्तलिफ लोगों की जानिब से इमदाद की जा रही है? देखिए, पर्सनली तो हमारी पार्टी की तरफ से हर MNA MPA ने अपनी 1 महीने की सैलरी सैलानी को दी है। मैंने खुद भी अपनी जो है जो भी फंड्स थे वो मैंने सैलानी को ही दिए, क्योंकि उनका मैकेनिज्म फास्ट है, लेकिन डोनेशंस हैं जो हम लोगों ने किए हैं। ये जो फेडरल गवर्नमेंट के फंड्स आ रहे हैं, इसका मुझे पता नहीं कितना सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन को जाता है। अगर ये भी सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन को दिया जाए तो इमीडिएट रिलीफ उन पहुंच रही है। आप देख रहे हैं कि सैलानी ने पहले दिन ही काम स्टार्ट कर दिया और लोगों के घरों में अनाज पहुंचना शुरू हो गया। रोजाना कोई 10-10, 20-20 हजार घरों में अनाज जा रहा है। इसी तरह छिपा भी बहुत अच्छा काम कर रही है, AD साहब भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, JDC भी कर रही है। सो मेरे ख्याल में तो इंक्लूसिव होना चाहिए प्रोग्राम, और प्रोग्राम भी इतना बड़ा है कि इन लोगों को इन्वॉल्व रखना चाहिए। मुनायर साहब, एक जो लोगों को थोड़ी सी मुश्किलात आ रही हैं वो ये है कि जो कुछ ट्रस्ट्स और ये जो सोशल वर्कर्स या ऐसी तंजीमें, इनकी जानिब से जो राशन तकसीम किया जा रहा है उसमें महज आटा, चावल, दाल और खुश्क चीज़ें, यानी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे अगर कोई चाहे कि जिस तरह ऑयल है या शुगर है या खुश्क दूध है, चाय है, ऐसी तमाम चीज़ें, मसाला जात हैं। सर अगर वाकई हकीकतन देखा जाए रियलिटी पे, तो जब तक राशन में ऐसी तमाम ज़रूरियात की चीज़ें नहीं मौजूद होंगी उस वक्त तक बड़ा मुश्किल हो जाता है सर कि डॉक्टर बुलंद, ये पॉइंट बहुत वैलिड है आपका। जो राशन सैलानी का दिया जा रहा है उसमें तो दूध भी है, चाय भी है, चीनी भी है, और बाकी सारी चीजें जो आप बता रहे हैं वो घी भी है, ये सारी चीजें मौजूद हैं। तो वो एक 1500 का जो पैकेट है वो मैंने खुद पैक होते हुए देखा है, और उसमें तो ये सारी चीजें हैं। बाकी डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस की जाहिर सी बात है, कोई आदमी अगर अपनी पर्सनल उससे कर रहा है उसमें शायद 1000 रुपए का राशन बैग बनाए, कोई और कम का बनाए, तो अलग अलग लोगों की अलग अलग हो सकती है। लेकिन सैलानी का जो राशन है वो कंप्लीट मेरे ख्याल में एक फैमिली के लिए 15 दिन के लिए इट्स गुड इनफ। सर तो मतलब बैतुल माल की जानिब से भी कोई राशन तकसीम किया जाएगा या सिर्फ जो रकूम है वही? बैतुल माल की जानिब से भी इस वक्त कोई अच्छा खासा राशन तकसीम कर दिया गया। हमने जो है थ्रू
ڈفرینٹ ایم ایل ایز ایم پی ایز یہ ڈسٹریبیوشن کیا تاکہ وہ اپنے ایریاز میں ہیں، لیکن جو ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈیشنل ڈائریکٹرز ہیں وہ ان تمام ہاسپٹل میں مانیٹر کریں جہاں پہ جو آدمی اپلائی کرتا ہے جو کرونا کا پیشنٹ ہے اس کو امیڈیٹلی کیا جا رہا ہے۔ عنایت صاحب، ایک اور بہت اہم نقطہ ہے، وہ یہ ہے کہ جب یہ راشن تقسیم کیا جاتا ہے، اگر کہیں کوئی ٹرک کھڑا کر کے راشن تقسیم کرتے ہیں تو لوگوں کا مجمع لگ جاتا ہے، قطاریں لگ جاتی ہیں، اور جہاں ایک طرف ہم لاک ڈاؤن کر رہے ہوں، لوگوں کو سوشل ڈسٹینسنگ پہ رکھ رہے ہوں، وہاں پہ اگر اس قسم کے مجمع لگیں گے اور اس طریقے سے لوگ اکٹھا ہوں گے تو یہ بھی کرونا کے پھیلاؤ کا سبب بن سکتے ہیں۔ اس کی روک تھام کیسے کی جائے گی؟ میں خود ابھی تک کئی راشن ڈسٹریبیوشن کے اس میں گیا ہوں جو سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کے تھے، اس میں تو ایک یا دو آدمی میکسیمم ایک گھر کے اندر جاتے ہیں، ایک گھر کے اندر جا کے پوچھتے ہیں ان سے کہ کیا ان کو راشن کی ضرورت ہے، اور اسیس بھی کرتے ہیں کیا سچ مچ ان کو راشن کی ضرورت ہے، اور ان کو کارڈ دیتے ہیں، اور وہ ساتھ میں دور جو ٹرک کھڑی ہوئی ہے جہاں پہ کوئی رینجرز یا پولیس یا کوئی سیکیورٹی والے ہوتے ہیں وہاں پہ جا کے وہ راشن کلیکٹ کر لیتے ہیں۔ تو اس میں تو لائن کوئی ایسا جمگٹا نہیں ہو رہا۔ کچھ جگہوں پہ ایسے واقعات بھی ہوئے ہیں کہ زیادہ لوگ آئے ہیں، اس جگہ پہ ہم لوگوں نے بند کر دیا ہے راشن بانٹنا اور آگے نکل گئے۔ یہ چیز صحیح تو نہیں ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یہ بھی افورڈ نہیں کر سکتے کہ راشن کے چکر میں اور لوگوں کو بیماری دیں اور اس وبا کے اندر مبتلا کریں۔ تو اس کا خاص پریکاشن لیا جا رہا ہے۔ سیلانی اور بیت المال کے اس پہ تو میں شور ہوں، باقی مجھے پتہ نہیں مختلف لوگ کس طرح کر رہے ہیں۔ عنایت صاحب، یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ حسین لاکھانی ہاسپٹل میں آئسولیشن سینٹر یا کوارنٹائن سینٹر بنایا جا رہا تھا، لیکن پھر ہیلتھ کیئر کمیشن کے ایس او پیز چونکہ پورے نہیں تھے اور پی پی ای جو کہ پرسنل پروٹیکشن ایکوپمنٹ ہوتے ہیں ڈاکٹرز کے لیے وہ پوری طرح مہیا نہیں کیے گئے تھے حکومت کی جانب سے، اس لیے یہ سینٹر اب نہیں بنایا گیا۔ کیا وجوہات ہوئی اور کیا دوبارہ ایسا آئسولیشن سینٹر بنایا جائے گا یا نہیں بنایا جائے گا؟ ایگزیکٹلی، بالکل ایسا ہی ہوا۔ بہت اچھا ہوا آپ نے یہ سوال کیا، کیونکہ کافی زیادہ لوگ اس کے اوپر کوشچن کر رہے تھے۔ آئسولیشن سینٹر تیار ہے، 50 بیڈڈ ہاسپٹل، فلی ایئر کنڈیشن، فلی جو انفیکشن کنٹرول سسٹم ہے اس کے ساتھ، وینٹیلیٹرز کے ساتھ، ایوری تھنگ از دیئر۔ صرف رکاوٹ یہ ہے کہ جو ڈس انفیکشن کا مٹیریل تھا وہ نہیں تھا، اور پی پی جو ہمارے پیرامیڈک اسٹاف ہے ان کی اپنی سیفٹی کے لیے جو چیزیں تھی وہ نہیں تھی ابھی تک، لیکن اب وہ بھی شہر میں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ این ڈی ایم ای کی پہلی لاٹ آ چکی ہے سندھ میں، تھوڑے دنوں میں وہ بھی مل جائے گا، موسٹ پرابلی منڈے تک انشاءاللہ۔ اس کے بعد وہ سینٹر بھی فعال ہو جائے گا۔ اس کے لیے کچھ اور ٹریننگز اور اس کی بھی ضرورت ہے، تو ہم نے ٹرینڈ مین پاور کے لیے جو ہمارے سی ایم ایچ ہاسپٹلز ہیں، جو ہمارے فوج کے مختلف ادارے ہیں وہ کام کریں، ان سے مدد مانگی ہے، اور انشاءاللہ جیسے ہی وہ ہوگی یہ اسٹارٹ ہو جائے گا۔ عنایت صاحب، یہ بھی بتا دیجیے گا کہ کیا کورونا کے ٹیسٹ بھی آپ کے حسین لاکھانی ہاسپٹل میں کیے جائیں گے یا نہیں کیے جائیں گے؟ ٹیسٹ بھی کیے جائیں گے، اور وہاں پہ کوشش یہ ہوگی کہ آئسولیشن اور کوارنٹائن بھی ہو، لیکن ڈپینڈ کرتا ہے کس کس چیز کی وہاں پہ مٹیریلز آ جاتے ہیں۔ اب ٹیسٹ کٹ جو ہیں وہ آج تک تو نہیں ملی ہمیں، منڈے کا وعدہ ہے کہ منڈے کو ہمیں مل جائیں گی۔ اگر ٹیسٹ کٹس اور پی پی آ جاتی ہیں، پرسنل پروٹیکٹیو ایکوپمنٹ، تو پھر تو پیشنٹ کو ریسیو کیا جا سکتا ہے، اور ان کو کیونکہ پیرامیڈکس کی اگر لائف خطرے میں ہو اور ان کو نقصان پہنچے تو وہ بھی ٹھیک نہیں ہے، اس میں بھی بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو ضروری ہے کہ ڈاکٹرز کو، پیرامیڈکس کو پہلے سیف کیا جائے۔ عنایت لاکھانی صاحب، سندھ حکومت کی جانب سے جو اقدامات کیے گئے ہیں اور اب مزید لاک ڈاؤن کو سخت کیا جا رہا ہے، اس کے بالکل برعکس وفاقی حکومت کی جانب سے اب تک لاک ڈاؤن کی حمایت نہیں کی گئی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا سندھ حکومت کے اقدامات جو ہیں وہ مؤثر ہیں، اور کیا صحیح اقدامات لیے گئے سندھ حکومت کی جانب سے لاک ڈاؤن کے حوالے سے؟ دیکھیے، میں پرسنلی یہ سمجھتا ہوں کہ بات فیڈرل گورنمنٹ بھی وہی کر رہی ہے جو پروونشل گورنمنٹ کر رہی ہے، کچھ زیادہ تضاد نہیں ہے اس میں۔ جب کراچی لاک ڈاؤن اگر ہوگا تو پورے پاکستان کے اندر سپلائی چین افیکٹ ہو سکتی ہے۔
कुछ जगहों पे इनको डीजल चाहिए होगा, कुछ जगहों पे इनको फर्टिलाइजर चाहिए होगा, कुछ जगहों पे इनको मुख्तलिफ अनाज की चीज कराची भेजनी होंगी, शिप होनी होंगी। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कराची से ही सप्लाई चेन पूरे पाकिस्तान का चलता है, पूरे पाकिस्तान का क्या बल्कि अफगानिस्तान का भी शायद कराची से चलता है। सो कंप्लीट लॉकडाउन जो है वो शायद वायबल ना हो, स्पेशली इन अ सिटी लाइक कराची जहाँ पे 3 करोड़ से ज्यादा आबादी है और बहुत सारे लोग जो है वो डेली वेजेस के ऊपर डिपेंडेंट हैं और अनाज और वो भी जो है वो डेली बेसिस पे कोई रोजाना आधा किलो दूध के पैसे कमाता है तो आधा किलो दूध खरीदता है अपने बच्चे के लिए, उसका अगर घर में बंद कर दिया जाए ओवर अ पीरियड ऑफ 1 वीक तो उसके लिए डिफिकल्टी आएगी। तो इसको बट एट द सेम टाइम हर एरिया की अपनी वो है, शायद इस वक्त कराची में लॉकडाउन बहुत ज्यादा जरूरी है तो इस वजह से इसको किया, लेकिन किस हद तक करना है? विल इट बी 75%, 85% और 100%? 100% इज अ कर्फ्यू सिचुएशन जो थोड़ा सा डिफिकल्ट है अभी भी कराची के अंदर, थोड़ा ओवर अ लॉन्ग पीरियड टाइम नहीं कर सकेंगे उसको। ठीक है, बहुत शुक्रिया हुनैद लखानी साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सरबराह बैतुल माल सिंध हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। उनका कहना ये था कि इक़दाम अपनी जगह, लेकिन ये भी देखना होगा कि जो सप्लाईज़ कराची से अंदरूनी मुल्क जाती हैं वो ना रुकने पाएँ। बहुत सी ऐसी इम्पॉर्टेंट या ख़ास फूड सप्लाईज़ होती हैं जो यहाँ से जाती हैं, या जो कराची से बाहर से जो फूड सप्लाई आती है उसको भी नहीं रुकना चाहिए। नाज़रीन, यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि ये जो लॉकडाउन किया गया और ख़ास तौर पर रेंजर्स और पुलिस की मदद से इस लॉकडाउन को इन्फोर्स कराया गया, इसमें सहाफ़ियों को काफ़ी मुश्किलात का सामना हुआ। ख़ास तौर पे जो हमारे रेंजर्स के एहलकार हैं या पुलिस के एहलकार हैं, इनकी जानिब से बाज़ दफ़ा सहाफ़ियों के साथ बदतमीज़ी भी की गई, नाज़ेबा सलूक भी रवा रखा गया। और इसकी एक वजह ये भी कही जा रही है कि एक जो ऑर्डर रात 8 बजे से लेकर सुबह 8 बजे का आया, उसमें साफ या वाज़े अल्फाज में जो है वो अहकामात नहीं जारी किए गए थे कि मीडिया पर्सन्स या जो सहाफ़ी हज़रात हैं उनको इस्तिस्ना हासिल होगा इस लॉकडाउन से, जिसकी वजह से कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई। अब बहरहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से भी इस बात को यकीनी बनाया गया है कि उन्होंने यकीन दहानी कराई है कि रेंजर्स एहलकार और पुलिस को अहकामात जारी कर दिए गए हैं कि सहाफ़ी हज़रात जो हैं वो इस लॉकडाउन से मुस्तस्ना हैं। साथ ही साथ आपको ये बताते चलें कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने 580 मिलियन रुपए जारी किए हैं और वो कहते हैं कि गरीब आवाम और रोज़ाना उजरत कमाने वालों को राशन देने के लिए ये रकूम जारी की गई हैं। हर ज़िले में 20 मिलियन रुपए दिए जाएंगे ताकि रोज़ाना उजरत पर काम करने वाले लोगों में राशन तकसीम हो सके। बहरहाल नाज़रीन, इसी पर हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा और मेंबर नेशनल असेंबली शाहिदा रहमानी साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी, अब आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। थैंक यू। मुझे बताइएगा कि ये जो रकूम जारी की गई हैं 580 मिलियन जारी किए गए हैं, इसके अलावा 500 मिलियन अलग जारी किए गए हैं जिसमें ज़कात के तहत भी लोगों को 6000 रुपये माहाना जो है दिए जाएंगे, क्या कहती हैं आप? शुक्रिया। देखिए, मैं समझती हूँ कि इस वक्त सबसे पहले तो जो कोरोना जैसी वबा से हमारा मुल्क मुतासिर है, अल्लाह ताला पूरी कौम को, हम सबको इस मुसीबत से निकाले और बहुत जल्द मैं समझती हूँ कि जिस तरीके से सिंध गवर्नमेंट ने इक़दाम किए और आप देखें कि उनके इक़दाम को ही सेकंड जो है दीगर और भी जो प्रोविंसेस हैं वो उसका फौरी तौर पे करते हैं। तो मैं समझती हूँ ये भी बहुत खुशाइंद इक़दाम है कि वो लोग जो कि डेली वेजेस पे काम करने वाले हैं उनके काम बंदे, और हुकूमत को, हर हुकूमत को इस बात का एहसास होता है जो एक फलाही और रियासत होती है। इसी तरीके से पाकिस्तान में हमारे पास सबसे ज़्यादा और ख़ास तौर पे कराची और सिंध के अंदर आपको पता है दूसरे सूबों से भी लोग मजदूरी के लिए आए होते हैं और वो डेली वेजेस पे काम कर रहे हैं। पथारेदार और ठेले वाले तमाम अफराद इससे मुतासिर हो रहे हैं। तो उनके लिए हुकूमत ने फर्स्ट डे जब कहा था कि लॉकडाउन करने का, तो उस वक्त भी वज़ीर आला सिंध ने कहा था कि हम उनके लिए सबसे पहले हमें उनकी फिक्र है, हम किसी का चूल्हा बुझने नहीं देंगे। आपको याद होगा कि जब सक्खर में क्वारंटाइन किया था तो उस वक्त भी जो सक्खर में लोग पहुंचे थे वो बहुत फिक्रमंद थे कि उनके घरों के चूल्हे कैसे जलेंगे। उस वक्त भी वज़ीर आला सिंध ने हिदायत जारी की थी और कहा था कि खामोशी से इनके घरों में
راشن پہنچائیں, کسی کے گھر کا چولہا نہ بجھنے دیں. اور آج بھی یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی جس کے لیے 3-4 دن سے سب بیٹھ رہے تھے, تمام مقطع فکر کے لوگ, تمام پولیٹیکل اینڈ سماجی تنظیمیں بیٹھی تھی, اور ایک ٹیبل پر بیٹھ کے سوچا گیا کہ کس طریقے سے حقدار تک اس کو حق پہنچایا جائے. اور اس میں یونین کونسل کی سطح پہ کمیٹیاں بنی گئی, جس میں یونین کونسل کے چیئرمین سے لے کے زکوٰۃ کے چیئرمین اور لیڈیز یعنی خواتین جو جن کی اثر رسوخ ہے, یا لیڈیز کونسلر ہوں یا جو ذمہ داران ہوں وہاں پہ, ان خواتین کو بھی شامل کیا گیا, تاکہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ خواتین بہت سی گھروں سے نہیں نکل پاتی ہیں, سنگل پیرنٹ ہونے کی حیثیت سے اپنے بچوں کی کفالت کر رہی ہوتی ہیں, وہ بھی کہیں مزدوری کر رہی ہوتی ہیں, تو ان سب کو جو ہے وہ کمیٹی میں شامل کیا گیا تاکہ ہر ایک کو اس کا حق پہنچے. تو یہ, اور پھر دوسری طرف وہ جو زکوٰۃ 3,000 روپے ماہانہ ملتی ہے اس کو فوری طور پہ, اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھا پینشنرز کے لیے بھی فوری طور پہ تمام رقم جو ہے وقت سے پہلے ٹرانسفر کر دی گئی تاکہ کوئی بھی معاشی طور پہ پریشان نہ ہو. یہ جو بھی صوبے کا سربراہ ہوتا ہے, ریاست کا سربراہ ہوتا ہے, یہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے تمام وہ لوگ جو متاثر ہو رہے ہیں ان کی زیادہ سے زیادہ مشکل کے وقت میں مدد کر سکیں. شاہدہ رحمانی صاحبہ, ایک آخری کوشچن آپ سے کرنا چاہوں گا. مجھے بتائیے گا کہ اگر کچھ ایسے لوگ ہیں یا سفید پوش لوگ ہیں جو اپنا نام یا پھر اپنی آئیڈینٹی صیغہ راز میں رکھتے ہوئے اگر وہ آپ سے کانٹیکٹ یا آپ کی پارٹی سے یا زکوٰۃ فنڈ میں کانٹیکٹ کرنا چاہیں, تو کوئی ایسا میکینزم بنایا گیا ہے کہ اس لاک ڈاؤن میں بھی ویریفیکیشن کے بعد انہیں یہ رقوم یا پیسے یا راشن دیا جا سکے؟ جی بالکل, میں سمجھتی ہوں, دیکھیں ہم لوگ ویسے بھی بحیثیت شہری, بحیثیت مسلمان, ہمیں ہمارا مذہب بھی اس بات کو کہتا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے. ہم تمام لوگ آپس میں جو اس وقت تو ویسے بھی شعبان کا مہینہ ہے, ہم سب اپنی زکوٰۃ نکالتے ہیں, تو اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ ہم سب اس طریقے سے مدد کر رہے ہیں. پاکستانی قوم تو اس میں سر فہرست ہے. پاکستان میں جتنے مخیر حضرات اپنے لوگوں کا خیال کرتے ہیں, جو غریب ہیں, مساکین ہیں, محتاج ہیں, اور جو ڈیلی ویجز کے ہیں, کمزور ہیں, ان سب کا ہم پہ ذمہ داری ہے کہ ہم خیال رکھیں, اور رکھتے ہیں. الحمدللہ پاکستانی قوم اس میں بہت زیادہ کھلے دل کا مظاہرہ کرتی ہے, اور اس طریقے سے بھی ہے کہ آپ نے دیکھا کہ کوئی صاحب جو ہے چیک دے کے گئے, کوئی وزیر اعلیٰ صاحب کو دے رہا ہے, کوئی منسٹرز کو دے رہا ہے, یا اپنے علاقے کے چیئرمین, ڈی سیز مختلف جو بھی ہیں انہیں وہ دے سکتے ہیں. اور میں تو کہتی ہوں کہ وہ لوگ جو نہیں مانگتے, ہمیں ان کا خاص طور پہ خیال رکھنا چاہیے کہ جو سفید پوشی کے بھرم سے کسی کے آگے, لیکن یہ جو محلے میں ہم رہتے ہیں, علاقوں میں رہتے ہیں, ہمیں ایسے لوگوں پہ نظر رکھنی چاہیے کہ ان کے سورس آف انکم کیا ہے, اور ہمیں ان کے گھر میں خود جا کے سفید پوشی کا خیال رکھتے ہوئے کوئی ویڈیو نہیں, کوئی تصاویر نہیں, کوئی اس طرح کی چیز نہیں کہ کسی کی عزت نفس متاثر نہ ہو. ٹھیک ہے, بہت شکریہ شاہدہ رحمانی صاحبہ, رہنما پاکستان پیپلز پارٹی ممبر نیشنل اسمبلی, ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھیں. ناظرین, امید کرتے ہیں کہ وہ تمام وہ لوگ جو اس وقت مشکل میں ہیں, خاص طور پہ روزانہ اجرت والے یا ایسے لوگ جو کم آمدنی کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کی مشکلات کو آسان کرے, اور خاص طور پہ پاکستانی قوم کو کرونا کی اس وبا سے نبرد آزما ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اسی دعا کے ساتھ آج کے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.